السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فیضان خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ درود شریف کی فضیلت حضرت سیدنا ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رحمت اللہ علمین شعب صل اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان دلنشین ہے ترجمہ یعنی اپنے گھروں کو قبرستان مت بناو اور نہ ہی میری قبر کو عید پت نام اور مجھ پر درود پڑھو پڑھا کرو بے شک تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے چاہے تم جہاں بھی ہو ہوفت میں صدی سے پاہ کے تحت فرماتے ہیں اپنے گھروں کو قبرستان کی طرح اللہ عز و جل کی ذکر سے خالی مت رکھو بلکہ فرائض مسجدوں میں ادا کرو اور نوافر گھر میں اور جیسے عید گاہ میں سال میں صرف دو بار جاتے ہیں ایسے میرے مزار پر نہ آؤ بلکہ اکثر حاضری دیا کرو جیسے

اور لوگوں کو نہ صرف دین اسلام کی دعوت دی بلکہ کفر و شرک کی تاریخوں میں بھٹکنے والے ان گنت غیر مسلموں کو اللہ, صلی اللہ کی واحد نیات اور پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی رسالت سے آگاہ کر کے انہیں دائرہ اسلام میں داخل بھی فرمایا تاج سید الفیہ وارث نبی عطا رسول سلطان الہند حضرت سیدنا قاضی غریب نواز سید سید معین الدین حسن سنجیری چشتی اجمیری علیہ رحمۃ اللہ القبی کا شمار بھی انہی بزرگوں میں ہوتا ہے آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ چھٹی صدی اجری میں ہند تشریف لائے اور ایک عظیم الشان روحانی سماجی انقلاب کا باعث بنے حتیٰ کہ ہند کا ظلم و جابر حکمران بھی آپ کی شخصیت سے مرعوب ہو کر تائف ہوا اور عقیدت مندوں میں شامل ہو گیا آئیے خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی زندگی کے حسین پہلوں کا ملاحظہ کیجئے ولادت با سعادت حضرت سیدنا خواجہ غریب نواز سید مہین الدین حسن سجیدی چشتی عجمیری رحمت اللہ علیہ القوی ترپن ہجری مطابق گیارہ سو بیالیس یا سستان کے علاقے سنجر میں پیدا ہوئے نام و سلسلہ اور نصب آپ گرامی حسن ہیں اور آپ نجیب الطورفین حسنی اور حسینی سید ہیں آپ کے القاب بہت زیادہ ہیں مگر مشہور معروف القاب میں معین الدین خواجہ غریب نواز سلطان الحد بارس النبی اور رتائ رسول وغیرہ شامل ہیں آپ کا سلسلہ سید معین الدین حسن بن سید ویاس الدین حسن بن سید نجم الدین طاہر بن سید عبد العزیز ہے والدین کرم آپ رحمت اللہ علیہ کے والد ماجد سید الدین رحمت اللہ تعالی کا شمار سنجر کے امروڑ ویسا میں ہوتا تھا انتہائی متقی پرہزگار اور صاحب کرامت بزرگ تھے نیزاب رحمت اللہ تعالی کی جب حضرت خواجہ پہنچے تو والد مہترم کا وصال پور ملال ہو گیا وراثت میں ایک باغ اور ایک پن چکی ملی آپ رحمت اللہ تعالی نے اسی, اسی کو ذریعہ معاش بنا لیا اور خود ہی باغ کی نگہبانی کرتے اور درختوں کی آبیاری فرماتے ولی اللہ کے جھوٹے جھوٹے کی برکت ایک روز حضرت سیدنا خواجہ مہین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کبھی علی باغ میں پودوں کو پانی دے رہے تھے ایک معذوب بزرگ حضرت سیدنا ابراہیم قندوزی رحمۃ اللہ تعالی علیہ باغ میں تشریف لائے جو ہی حضرت سیدنا خواجہ مہین الدین علیہ رحمۃ اللہ علی مبین کی نظر اللہ وسلم کے اس مقبول بندے پر پڑی فوراً دوڑے سلام کر کے دست بوسی کی اور نہایت ادب و احترام کے ساتھ درخت کے سائے میں بٹھایا پھر ان کے خدمت میں انتہائی کے ساتھ تازہ انگوروں کا پیش کیا اور بیٹھ گئے اللہ زوجلہ کے ولی کو اس نوجوان باغبان کا انداز بھا گیا خوش ہو کر دی دیا سرسوں کا پھوک ایک ٹکڑا چبا کر آپ رحمت اللہ تعالی کے منہ میں ڈال دیا کھلی کا ٹکڑا جو ہی حلق سے نیچے اترا آپ رحمت اللہ تعالی کے دل کی کیفیت ایک بدل گئی اور دل دنیا کی محبت سے وہ چاٹ ہو گیا پھر آپ رحمت اللہ تعالی نے باغ اور سارا ساز و سامان بیچ کر اس کی قیمت مساکین میں تقسیم فرما دی اور اسی دین کے کے خاطر راہ خدا مسافر بن گئے بھائیوں اور بہنوں بیان کر دواقی سے ہمیں یہ درس ملتا ہے کہ جب ہم کسی مجلس میں بیٹھے ہوں اور ہمارے بزرگ اساتذہ ماں باپ یا پیرو مرشد آ جائیں تو ہمیں ان کی تعظیم کے لیے کھڑا ہو جانا چاہیے انہیں عزت و احترام کے ساتھ بٹھانا چاہیے یاد رکھیے ادب ایسی شے ہے کہ جس کے ذریعے انسان دنیاوی نعمتیں حاصل کر لیتا ہے جو اس سے محروم ہوتا ہے وہ ان نعمتوں کا حقدار نہیں ہوتا شاید اسی کہا جاتا ہے کہ با ادب با نصیب بے ادب بے نصیب یقیناً ادب ہی انسان کو ممتاز بناتا ہے جس طرح ریت کے ذروں میں موتی اپنی چمک اور اہمیت نہیں کھوتا اسی طرح با ادب شخص بھی لوگوں میں اپنی شناخت کو قائم و دائم رکھتا ہے لہٰذا ہمیں بھی اپنے بڑوں کا ادب و احترام کرنے اور چھوٹوں کے ساتھ شفقت و محبت سے پیش آنا چاہیے آئیے اس زمن میں تین سے مبارکہ سنیے اور عمل کا جذبہ پیدا کیجیے دو جہاں کے تاجور سلطان باہر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے انس بڑوں کا ادب و احترام اور تعظیم و توقیر کرو اور چھوٹوں پر شفقت کرو تو تم جنت میں میری رفاقت پالو گے نور کے پیکر تمام نبیوں کے سرور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآلہ کو علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے جس نے ہمارے چھوٹوں پر رحم نہ کیا اور ہمارے بڑوں کی تعظیم نہ کی وہ ہم میں سے نہیں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا جو جوان کسی بڑے کا اس کی عمر کی وجہ سے اکرام کرے اس کے بدلے میں اللہ عز و جلہ کسی کے ذریعے اس کی عزت و عمزائی کرواتا ہے حصول علم کے لیے سفر حضرت سیدنا خوجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ تعالیٰ نے پندرہ برس کی عمر میں حصول علم کے لیے سفر اختیار کیا اور سمرکند میں حضرت سیدنا مولا شرف الدین علیہ رحمت اللہ مبین کی بارگاہ میں حاضر ہو کر باقاعدہ علم دین کا آغاز کیا پہلے پہل قرآن پاک حفظ کیا اور بعد اعظ انہیں سے دیگر علوم حاصل کیے مگر جیسے جیسے علم دین سیکھتے گئے علم دو کے علم بڑھتا گیا چنانچہ علم کی پیاس کو بجانے کے لئے بخارہ کا رخ کیا اور شہر افاق علم دین مولانا خسام الدین بخالی رحمت اللہ الباری کے سامنے زانوہ تلم کیا اور پھر انہیں کی شفقت کے سائے میں آپ رحمت اللہ تعالی نے تھوڑے ہی عرصے میں تمام دینی علم کی تکمیل کر لی اس طرح آپ رحمت اللہ تعالی نے مجموعی طور پر تقریباً پاس سال سمرکت اور بخارہ میں حصول علم کے لئے قیام فرمایا تعلیم مطلوب کے در پر اس ارسل مول مظاہری کی تکمیل تو ہو چکی تھی مگر جس تڑپ در... کی وجہ سے گھر بار کو خیر آباد کہا تھا اس کی تسکین ابھی باقی تھی چنانچہ کسی ایسے طبیب حاضر حاضف... باہر کی تلاش میں نکل کھڑے ہوئے جو درد دل کی دوا کر سکے چنانچہ کامل کی جستجو میں بخارہ سے حجاز کا کارکت خار رکتے سفر باندھا اور راستے میں جب نشا پور صوبہ ایران کی نوحبی نواحی علاقے ہارون سے گزر ہوا اور مردے کلندر قدبے وقت حضرت عثمان ہارونی چشتی رحمت اللہ علیہ القوی کا شہرہ سنا تو فوراً حاضر خدمت ہوئے اور ان کے دست حق پرست پر بیت کر کے سلسلہ چشتیاں میں داخل ہو گئے یک درگیر محکم گیر آپ رحمت اللہ تعالی نے کئی سال تک مرشد کامل کی خدمت میں حاضر رہے اور معرفت کی منازل طے کرتے ہوئے سے ہوتے رہے حضرت خواجہ عثمان ہارونی جہاں بھی تشریف لے جاتے رحمت اللہ علیہ ان کا سامان اپنے کندھوں پر اٹھائے ساتھ جاتے آپ رحمتہ اللہ تعالیٰ کو کئی مرتبہ مرشد کے ساتھ حج کی سعادت بھی حاصل ہوئی آپ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جب میرے پیرو مرشد خواجہ عثمان ہارونی نے میری خدمت اور دیکھی تو ایسی کمالات نعمت عطا فرمائی جس کی کوئی انتہا نہیں مرید ہو تو ایسا یقینا جس طرح ہر محب کی ہوتی ہے کہ محبوب کی نظروں میں سما جاؤں کے یہ کہ استاد کی آنکھوں کا بن جاؤں اسی طرح ایک مرید کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ میں اپنے پیر و مشید کا منظور نظر بن جاؤں مگر ایسے قسمت کی دہانی بہت کم ہوتے ہیں جن کی تمنا یہ تمنا پوری ہو جائے حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی اجمیری علیہ رحمت اللہ کا مرشد میں اس قدر مقبول تھے کہ ایک موقع پر خود مرشد کریم خواجہ عثمان حارونی رحمت اللہ ہارونی نے فرمایا ہم ہمارا معین الدین اللہ کا محبوب ہے ہمیں اپنے مرید پر فخر ہے بارگاہ میں مقبولیت ایک بار حج کے موقع پر حضرت سیدنا خواجہ عثمان حارونی رحمت اللہ علیہ نے مذاب رحمت کے نیچے آپ رحمت اللہ تعالی کا ہاتھ پکڑ کر بارگاہ میں دعا کی اے مولا میرے الدین حسن کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما غیب سے ہے الدین ہمارا دوست ہے ہم نے اسے قبول کیا بارگاہ رسالت میں خواجہ مہین الدین علیہ رحمت اللہ مبین کے مرتبہ اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ایک مرتبہ سیدنا خواجہ مہین الدین علیہ رحمتہ اللہ مبین کو مدینہ مدینہ شریف کی حاضری کا شرف ملا تو نہایت ادب و احترام کے ساتھ یوں سلام عرض کیا السلام و یا سید المرسلین و خاتم النبیین اس پر روزہ اقدس سے آواز آئی و علیہ السلام یا قطب المشائخ نیز حضرت سیدنا خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو ہند کی سلطانی میں سلطانی بھی بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی سے عطا ہوئی چنانچہ شیخ طریقت امیر علی سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد علیہ ستار قادری رضوی دعوت بر قادم علیہ اپنی رسال خوفناک زادوگر کے صفحہ نمبر دو پر قتل رقم تراس ہے سلسلہ علیہ چشتیہ کے عظیم پیشمہ خواجہ خواجگان سلطان الحد حضرت سیدنا خواجہ غریب نواز حسن سنجیدی رحمت مدینہ کے کی کی موقع پر سید المرسلین خاتم نبی صلی اللہ تعالی وسلم کی طرف سے یہ بشارت ملی اے موین تو ہمارے دن کا موئن یعنی دین کا مددگار ہے تجھے ہندوستان کی ولایت عطا کی عرض میر جا تیرے وجود سے بے دینی دور ہوگی اور اسلام رونق پذیر ہوگا صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ و و محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلطان الحمد کا سفر ہند آپ رحمت اللہ علیہ وسلم کے بعد ہند روانہ ہوئے اور سمرکن بخارہ ارسل پروس البلاد بغدار شریف نیشہ پور تیم تبریز اوش اشفہان سبزوار خوراستان خرکان استراباد بلک اور غزنی وغیرہ سے ہوتے ہوئے ہند کے شہر اجنے شریف صوبہ راجستان پہنچے اور اس پورے سفر میں آف رحمت اللہ علیہ نے سیکڑوں وحی اللہ اور آباکرین امت سے ملاقات کی